خلاء سے پاکستان کس طرح نظر آتا ہے؟ ناسا کی جانب سے دنیا کے مختلف حصوں کی تصاویر جاری کی گئی ہیں جو آپ نے ضرور دیکھی ہوں گی، لیکن اس بار ناسا نے خلاء سے بنائی جانے والی پاکستان کے مختلف حصوں کی تصاویر جاری کی ہیں۔ ناسا کی جانب سے پہلی تصویر پاک بھارت سرحد کی جاری کی گئی ہے، جس میں اورنج لائن سرحد کی نشاندہی کر رہی ہے۔ دوسری تصویر شہر کراچی کی جاری کی گئی ہے، جس کو دیکھ کر یہ کہا جا سکتا ہے کہ کراچی واقعی روشنیوں کا شہر ہے، کیونکہ خلاء سے لی جانے والی شہر قائد کی تصاویر میں روشنی واضح طور پر دکھائی دے رہی ہے۔ ناسا کی تیسری تصویر مڈل ایسٹ کے وسط سے جاری کی گئی ہے، جس میں بائیں ہاتھ کی جانب پاکستان ہے اور اس میں کراچی واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، جبکہ پاک بھارت بارڈر بھی نظر آ رہا ہے۔ چوتھی تصویر میں پاکستان کے مختلف شہروں کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ ناسا نے پانچویں تصویر شمالی علاقوں کی جاری کی ہے، جس میں پہاڑی علاقے برف باری سے مکمل ڈھکے ہوئے ہیں۔